أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة نبا آیت نمبر 16 تا 22 کا ترجمہ آیت نمبر 16 وجنات اور باغات الفافا گھنے وجنات الفافا اور باغات گھنے آیت نمبر 17 ان بے شک یوم الفصل فیصلے کا دن کانا ہے میقاتا ایک وقت مقرر ان یوم الفصل کان میقاتا بے شک فیصلے کا دن ہے ایک وقت مقرر آیت نمبر 18 یوم وہ دن جب ينفخ پھونکا جائے گا فی الصور سور فتأتون تو آؤ گے تم افواجا فوج در فوج یوم ينفخ فی الصور فتأتون افواجا وہ دن جب پھونکا جائے گا سور تو آؤ گے تم فوج در فوج بے شک آیت نمبر 19 وفتح اور کھول دیا جائے گا السماء آسمان فکانت تو ہو جائے گا وہ ابوابا دروازے ہی دروازے وفتحت السماء فکانت ابوابا اور کھول دیا جائے گا آسمان تو ہو جائے گا وہ دروازے ہی دروازے آیت نمبر 20 وسیرا اور چلائے جائیں گے جبال پہاڑ فکانت تو ہو جائیں گے وہ سرابا چمکتی ریت وسیرت الجبال فکانت سرابا اور چلائے جائیں گے پہاڑ تو ہو جائیں گے وہ چمکتی ریت آیت نمبر 21 ان بے شک جہنم جہنم کانت ہے مرصادا ایک گھات ان جہنم کانت مرصادا بے شک جہنم ہے ایک گھات استغفر اللہ آیت نمبر 22 للطاغین سرکشوں کے لیے مآبا ٹھکانا للطاغین مآبا سرکشوں کے لیے ٹھکانا استغفر اللہ وجنات الفافا ان یوم الفصل کان میقاتا یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا وفتحت السماء فكانت ابوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا ان جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا استغفر الله اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما آمين بسم الله على ديني ونفسي وولدي وأهلي ومالي آمين بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله آمين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم آمين من شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله أشهد أن الله على كل شيء قدير آمين يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم آمين يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما آمین ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا آمین یا اللہ کاشف کے دادا اور کاشف کے نانا اور نانی
और भाई राशिद और अफजाल के वालिद मोहतरम को जन्नतुल फरदौस में आला मुकाम अता फरमा। इन आमीन सब के सगीरा कबीरा गुनाह माफ फरमा। आमीन तमाम मुसलमान मरहुमीन की मगफरत फरमा। आमीन मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। आमीन भाई नजीर और भाई मुंजर की मगफरत फरमा। आमीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिही व अस्हाबी व अहले बैतिही अजमाइन। आमीन। जजाक अल्लाह। 21/9/2018। अल्लाह अकबर।